کا تذکرہ جب بھی چھڑے گا دین پیغمبر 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 کا تذکرہ ہوگا ضرور کن بائے حیدر کا تذکرہ ہوگا ضرور کن بائے حیدر کا تذکرہ جب بھی چھڑے گا دین پیغمبر کا تذکرہ جب بھی چھڑے گا دین پیغمبر ہوگا ضرور کن بائے حیدر کا تذکرہ ہوگا ضرور کن بائے حیدر کا تذکرہ جب بھی چھڑے گا دین پیغمبر کا تذکرہ جب بھی چھڑے گا دین پیغمبر کا تذکرہ اب تک لب حیات پہ ہے حق کی طرح اب تک لب حیات پہ ہے حق کی طرح جو کہ بلا میں لٹ گیا جو کہ بلا میں لٹ گیا اس گھر کا تذکرہ جب بھی چھڑے گا تذکرہ جب بھی چھڑے گا دین پیغمبر کا تذکرہ کیوں کیسے نانے ظلم نکالی حسین نے کیوں کیسے نانے ظلم نکالی حسین نے کیسے ہو زخم سینہ کیسے ہو زخم سینہ اکبر کا تذکرہ جب بھی